हुआ। आपकी अल्फाज की चाशनी पर हम अल्लाह की पनाह में आते हैं। आसमान ला, फरिश्ते ला, चांद सूरज ला, फजाई ला, हवाई ला, खाकी ला, नूरी ला। अरे नहीं, आसमान आसमान है, जमीन जमीन है, फरिश्ते फरिश्ते हैं, नूरी नूरी है, नारी नारी है, खाकी खाकी है, हवाई फजाई है। इनकार इनके वजूद का नहीं है, इनकार किसी इलाह का है कि इनमें से इलाह कोई नहीं, ये सब आबिद है, माबूद अल्लाह है। आप जो अकीदा पेश कर रहे हैं कि हर चीज अल्लाह ने ला कहकर हर चीज खत्म कर दी, जुज ला हुआ, जुज भी खत्म हो गया, कुल भी खत्म हो गया, फरिश्ते खत्म, अरश खत्म, आसमान खत्म, चांद खत्म, सूरज खत्म, इंसान खत्म, नूरी नारी खत्म, हवाई फजाई खत्म, फिर क्या बचा? जुजला हुआ, कुल्ला हुआ, फिर क्या हुआ? अल्लाह हुआ। जब कुछ भी नहीं रहा तो अल्लाह रहा। मौलाना तारिक जमील एक जगह पर मंसूर हल्लाज की वो खबीस था जिसने अनल हक का आवाजा लगाया था, जिसने कहा था अब मैं अल्लाह हूं, अल्लाह मेरे अंदर हलूल कर चुका है, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, या मैं अल्लाह में फना हो चुका हूं। इसने अनल हक अपने अल्लाह होने का दावा किया और उलमाए उम्मत ने इसके कुफर का फतवा दिया और ये कत्ल हुआ। उस खबीस की तारीफ करते हुए मौलाना तारिक जमील क्या कहते हैं, सुनिए। मंसूर जे चुक सुल्ली दिते वाकिफ जेड़े कुल असरारा हू, ये हू वाले का कलाम पढ़ रहा है। हाँ, आशिक होने इश्क कमावे दिल रखें वांग पहाड़ा हो, सै सै बदियां हजार गुलामे कर जाने बाग बहारा हो। मंसूर जय चुक सूली दिते जड़े वाकफ पुलिस सरारा हो, सिफरीत रवज रवश मंसूरी नू ठपरत हुन कंज कुदूरी नू। क्या कह रहा हूं? सिफरीत रवश मंसूरी नू हुन ठपरत कंज कुदूरी नू। मंसूर जय चुक सूली दीते वाकिफ कुल असरारा हूं। मंसूर हर छुपे हुए राज से वाकिफ था, उसको भी सूली दे दी गई। शेख रीत रवेश हुन मंसूरी नू, तुम भी मंसूरी मनहज को सीखो, तुम भी मंसूरी अकीदे को सीखो। शेख रीत रवेश हुन मंसूरी नू ठप रख हुन कंज कदूरी नू। दीन की किताबें छोड़ दो, कंज कदूरी को छोड़ दो, अब पढ़ाई की तरफ बातें को छोड़ दो, बल्कि तुम भी मंसूर के रास्ते पे चलो। जैसे उसने अनल हक का दावा किया था, तुम भी अनल हक का दावा करो। वहदतुल वजूद के अकीदे का जहर इस हद तक माशरे के अंदर फैल चुका है कि हम देखते हैं डॉक्टर इसरार साहब जैसा शख्स जो मुफस्सिर कुरान के तौर पे माशरे में मारूफ है, वो भी इसी अकीदे का दिफा करता हुआ नजर आता है। ये उनकी किताब हमारे हाथ में है, सूरत हदीद की शरह में उम्मुल मुसब्बिहात शाया किया है मकतबा खुद्दामुल कुरान लाहौर ने, राइटर हैं डॉक्टर इसरार साहब। अपनी इस किताब के सफा 88 पर डॉक्टर साहब कहते हैं, हकीकत व माहियत वजूद के एतबार से खालिक और मखलूक का एक वजूद है। खालिक और मखलूक का एक वजूद है। कायनात में वही वजूद बसीत सरायत किए हुए है, लेकिन जहां तयन होगा तो वो फिर गैर हो, इसका ऐन नहीं। चुनाचे उनका कहना है कि ये कायनात का वजूद एक एतबार से अल्लाह के वजूद का ऐन है। कायनात का वजूद, याद रखना, कायनात में जानवर भी है, गलीज जानवर भी है, कुत्ता और सुवर और खंजीर भी है, फाहिशात औरतें भी है, गंदे मर्द भी है, शराब और मौसीकी के आलात भी है। कहा ये कायनात में जो कुछ है वो एक एतबार से अल्लाह के वजूद का ऐन है और दूसरे एतबार से गैर है। फरमाते हैं ये इब्ने अरबी का नजरिया है। सफा 91 पर कहते हैं, शेख इब्ने अरबी के बारे में, ये आपका शेख होगा, हमारा शेख नहीं है। जिस जालिम का ये अकीदा कि खालिक और मखलूक को जो एक जाने वो मोमिन, वो मुवाहिद, और जो खालिक और मखलूक में फर्क करके कहे खालिक और जात है, मखलूक और चीज है, वो काफिर होता है आपके मदहब में। ये आपका शेख है, हमारा नहीं। का शेख इब्ने अरबी के बारे में मैं अर्ज कर चुका हूं कि जहां तक हकीकत और माहियत वजूद के बारे में इनकी राय का ताल्लुक है, मैं इससे मुत्तफिक हूं और मेरा भी यही मसलक है। बहरहाल मेरे नजदीक
کم سے کم یہ مقام ایسا ہے هو الاول والآخر والظاہر والباطن کہ اس کی بے تکلف اگر تعبیر و تفسیر ہو سکتی ہے تو وحدت الوجود کے حوالے ہی سے ہو سکتی ہے. وہ ڈاکٹر اسرار صاحب کا اعلان سنیے، ان کی کتاب ہمارے ہاتھ میں موجود ہے، جو لینا چاہے لے سکتا ہے، جو دیکھنا چاہے دیکھ سکتا ہے. مکتبہ خدام القرآن لاہور کالج سے، قرآن کالج لاہور سے شائع ہوئی ہے. کہتے ہیں جو عقیدہ ابن عربی کا ہے وہی عقیدہ حقیقت ماہیت وجود کے بارے میں میرا ہے. جیسے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ اللہ اور اس کی مخلوق کو دو کہنے والا کافر ہے، ایک کہنے والا مومن ہے. کہا میں اس کے ساتھ متفق ہوں، میرا بھی وہی عقیدہ ہے جو اس کا. ڈاکٹر صاحب آپ کو ابن عربی کا مسلک، اس کا نظریہ مبارک ہو، مگر اہل ایمان ابن عربی اور آپ کے مسلک کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ ابن عربی خالق اور مخلوق کے وجود کو دو ماننے والے کو کافر اور مشرک کہتا ہے اور ایک ماننے والے کو مومن کہتا ہے. معنی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہ ہوا جنات، شیاطین، کفار، حیوانات سب کا وجود عین وجود رب ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. ڈاکٹر صاحب اپنی اسی کتاب کے صفحہ 91 پر کہتے ہیں شیخ ابن عربی کے فلسفہ وجود پر اکثر و بیشتر ناقدین بالخصوص آج کل کے سلفی المزاج لوگ اس پہ اعتراضات کرتے ہیں، اس پہ تنقید کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب شاید آپ سلفیوں کو نہیں سمجھتے، شاید آپ نے سلفیت کو قریب سے دیکھا نہیں ہے. سلفیت کی نگاہ میں معصوم عن الخطا ایک ذات ہے اور اس ذات گرامی کا نام مبارک محمد الرسول اللہ ہے. محمد حبیب کریم، ان کی آواز سے جس کا آوازہ ٹکرائے گا سلفیوں کا بچہ کٹ سکتا ہے، اس کو حق نہیں کہہ سکتا. آپ بھول گئے سلفیت کو. شاید آپ نے احمد ابن حنبل کو نہیں دیکھا، شاید آپ نے اس کی تاریخ کو نہیں پڑھا. اس نے یہی مطالعہ کیا تھا، یہی مطالبہ کیا تھا. وہ سلفیت کے امام تھے، وہ مسلک اہل حدیث کے پرچار کرنے والے تھے. وہ کہا کرتے تھے قرآن کی ایک آیت لا دو، محمد کریم کی ایک حدیث لا دو، میں اپنی پشتوں پہ پڑھنے والے ان دروں کو رکوا سکتا ہوں، کہہ سکتا ہوں قرآن و حدیث کے مطابق فتویٰ دے سکتا ہوں. اور اگر قرآن و حدیث کا فیصلہ نہیں آئے گا احمد ابن حنبل کے روح اور جسم کے رشتے کو توڑا جا سکتا ہے، اس کی زبان سے شریعت کے خلاف فتویٰ جاری نہیں کروایا جا سکتا. شیعت آپ کا ساتھ دے ڈاکٹر صاحب دے، صوفیت آپ کا ساتھ دے ان کو مبارک ہو، تبلیغیت آپ کا ساتھ دے انہیں مبارک ہو. سلفیت کا جب تک آخری بچہ اس دھرتی پہ زندہ رہے گا وہ وحدت الوجود کے عقیدے کو ایمان نہیں مان سکتا. ہم کیوں اس کے انکاری ہیں؟ اس لیے یہ قرآن سے ٹکراتا ہے، یہ انبیاء کی دعوت سے ٹکراتا ہے. ارے یہ اللہ کی کائنات کی تخلیق سے ٹکراتا ہے. ہر چیز جب اللہ ہوئی تو جنت اور جہنم کس لیے؟ جنت میں کون جائے گا، جہنم میں کون جائے گا؟ سلفیت اس سے ٹکرائے گی، وہی مطالبہ کرے گی جو امام مالک نے کیا تھا. مجھ سے فتویٰ لینا چاہتے ہو محمد کریم کی ایک حدیث لے آؤ، اللہ کی قرآن کی ایک آیت لے آؤ، اور جب تک تمہارا دامن قرآن اور حدیث کے دلائل سے خالی رہے گا ہم کفر کے عقیدوں کو اسلام کا چولا پہنانے کی سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. ابن عربی آپ کا شیخ، آپ اس کے فلسفے کو سمجھیں. سلفی المزاج شریعت محمدیہ کو سمجھنے والے، انہیں قرآن و حدیث کے خلاف جتنی باتیں نظر آئیں گی ان کو جوتی کے نوک پہ ٹھکرا دیا جائے گا. ڈاکٹر صاحب اپنی کتاب کے صفحہ 52 پر کہتے ہیں اگر یہ کہا جائے خالق مخلوق کے درمیان ساری نسبتیں، اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان ساری نسبتیں جو ہماری عقل میں آ رہی ہیں یہ قابل قبول نہیں، تو پھر ایک ہی وجود ماننا پڑتا ہے جو خالق کا وجود ہے. اس عقیدے کو، اس نظریے کو توحید وجودی کہا جاتا ہے. خالق اور مخلوق میں ساری نسبتیں ہماری عقل میں اگر نہیں آ رہی تو ہمیں یہ ماننا پڑے گا اس دنیا میں جو جتنے وجود ہیں وہ صرف اللہ کا وجود ہے، نعوذ باللہ. وہی خنزیر کا وجود، وہی جانوروں کا وجود، وہی انسانوں کا وجود. صورتیں الگ ہیں، شکلیں الگ ہیں، وجود حقیقت میں ایک ہے. اس کو توحید وجودی کہتے ہیں. ہم کہتے ہیں اس کو کفر اکبر کہا جاتا ہے. اپنی کتاب کے صفحہ 52 پر کہتے ہیں
اگر یہ کہا جائے